बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रेन ट्रेन तालीम में वेलकम है। मैं हूँ फरजाना शाहीन और हम कवायद कर रहे हैं। उर्दू कवायद में कुछ गलतियाँ ऐसी होती हैं जिनका हमें एहसास भी नहीं होता कि हम कुछ गलत कह रहे हैं या लिख रहे हैं, लेकिन ये छोटी छोटी लगने वाली गलतियाँ आपके इम्तहान में आपके नंबर्स कम करवा देती हैं। तो आज हम देखेंगे कि ने जो लफ्ज़ है इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं और कौन सी गलतियां ने के इस्तेमाल में हम करते हैं, उनको दुरुस्त कैसे किया जा सकता है, कब हमें ने इस्तेमाल करना चाहिए। तो सबसे पहले देखिए कि ये कुछ जुमले मैं आपको बता रही हूँ। जैसे लिखा हुआ है, जमील ने कहा, जमील ने कहा है, जमील ने कहा था और जमील ने कहा होगा। इनमें थोड़ा थोड़ा फर्क है। ये कौन से जमाने हैं आपको पता होना चाहिए, तो इनमें आप ने इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो पहला जुमला है, जमील ने कहा, ये माजी है। अगर आप सारे देखें ये माजी के ही जुमले हैं, लेकिन ये माजी मुतलिक है, फिर उसके बाद माजी करीब है और ये वाला माजी बईद है, दूर का गुजरा हुआ जमाना। ये करीब का गुजरा हुआ जमाना है और ये मुतलिक है, जिसमें के पता ही नहीं होता आपको कि कितना टाइम हो चुका है चीज को हुए, काम हुए हुए। फिर आखिरी है माजी शकिया, जिसमें शक है कि उसने, जमील ने कहा होगा, आपको यकीन नहीं है। तो इन सब जब जुमलों में हम ने इस्तेमाल करते हैं, जैसे आप देख चुके हैं, तो ने बतौर अलामत जुमले में फाइल के बाद आता है। फाइल कौन होता है? काम करने वाला। जुमले में जो शख्स कोई भी काम कर रहा होता है वो फाइल होता है, तो उसके बाद ने आता है अलामत के तौर पे। और ये मुतअद्दी अफ़ाल के साथ माजी के सिगों में इस्तेमाल किया जाता है, मुतअद्दी में ये इस्तेमाल किया जाता है। तो अब देखें आगे, कुछ और सूरतें भी हैं जिनमें ने इस्तेमाल होता है। वही मुसलसल मैं आपको बताऊंगी, मुख्तलिफ जगह हैं कहाँ कहाँ पे इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे एक और बात आ रही है कि माजी के जुमले जो चुका, चुकी, चुके और ता था, ते थे, ती थे और ती थी पर खत्म होते हैं, उनमें ने नहीं आता। इससे पहले हमने देखा जिनमें आता था। अब ये वाले जुमले हैं जिनमें नहीं आता। अभी मैं आपको दिखाती हूँ जुमले भी। जैसे वो पढ़ चुके, तो इसमें इन ने की कोई जरूरत नहीं है, वो पढ़ चुके, ठीक है। फिर है आमना खाना खा चुकी। इसी तरह से तुम स्कूल जाते थे, इसमें भी कहीं जरूरत नहीं है ने की। हम मिलजुल कर काम करती थी। तो मैंने चुके वाले जुमले भी इसमें इस्तेमाल करके दिखाए हैं आपको, और ये ते थे और ती थी वाले भी। तो कहीं पे हमें ने की जरूरत नहीं है, ये बात याद रखिए। फिर उसके बाद है, कुछ अफ़ाल ऐसे हैं जो लाजिम यानी फेल लाजिम और मुतअद्दी दोनों तरह इस्तेमाल होते हैं। तो अगर जुमले में सिर्फ फाइल हो तो ने नहीं आता, और जब फाइल और मफूल दोनों हो तो ने आता है। यानी ये ऐसे अफ़ाल की बात हो रही है जो लाजिम भी होंगे और मुतअद्दी भी होंगे। तो उनमें कहीं पे फाइल हो तो ने नहीं आता, और फाइल और मफूल दोनों हो तो नहीं आता। ये अफ़ाल कौन कौन से हैं? बोलना, शर्माना, जीतना, हारना, पुकारना, समझना, बदलना, खेलना वगैरह। तो अब मिसाल है, वो बोला, ये सिर्फ जो है वो इसमें फाइल है, फाइल के साथ आपने किया, वो बोला, जरूरत महसूस नहीं हुई ने की। लेकिन अगर वो उसने झूठ बोला, अब इसमें मफूल भी आ गया है, तो यहाँ पे ने आ गया और ये बदल भी गया। आप देखें वो जो है वो उसमें बदल गया, उसने झूठ बोला, ये तब्दीली आ जाती है इस सूरत में। फिर है तुम जीत गए, यहाँ पे ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये सिर्फ फाइल है और फेल है। यानी ये वाला देख चुके हैं आप, यहाँ पे ये जीतना है, तो ये सिर्फ फेल लाजिम है इसमें, तो यहाँ पे जरूरत नहीं है। लेकिन इसी तरह से ये है, मैं समझ गया, इनके मैं अभी बताती हूँ आपके तब्दील हुए हुए क्या है। मैं समझ गया, यहाँ पे भी ने की जरूरत नहीं है। फिर यहाँ पे वो बहुत अच्छा खेले, यहाँ पे भी कोई जरूरत महसूस नहीं हुई कि ने कहीं लिखना है। लेकिन अगर यहाँ पे हम देखें तुम जीत गए, तो तुमने मैच जीत लिया। अब ये मैच है जो मफूल है, तो इसके साथ ने आएगा क्योंकि फाइल भी है, अब इसमें मफूल दोनों है, तो यहाँ पे ने आ रहा है। इसी तरह से मैंने बात समझ लिया, बात जो है वो मफूल है यहाँ पे, तो यहाँ पे ने आ गया, ये फाइल है और ये मफूल है। फिर इसी तरह से इसमें उन्होंने बहुत से खेल खेले, अब खेल यहाँ पे मफूल हो गया और ये फाइल था, तो यहाँ पे हमें ने इस्तेमाल हुआ। तो यहाँ पे जो ऊपर बात कही गई थी कि कहीं फाइल सिर्फ हो तो फेल जो है वो
اس میں نے کی ضرورت نہیں ہے. فاعل اور فعل ہونے کے اگر فاعل اور مفعول دونوں ہو تو پھر جو ہے نے کی ضرورت پڑتی ہے. اس کے بعد ہم آگے آتے ہیں کہ جب کوئی جملہ مصدری کلمے پر ختم ہو رہا ہو, مصدری کلمہ, تو نے استعمال نہیں ہوتا. جیسے اس نے یہ کام کرنا ہے, یہ کرنا جو ہے یہ مصدری جملہ ہے, یہ مصدری کلمہ ہے, سوری یہ مصدری کلمہ ہے. نا والے جملے, نا والے الفاظ جو ہوتے ہیں وہ مصدری الفاظ ہوں گے, مصدری کلمے ہوں گے. تو اس نے یہ کام کرنا ہے, آپ کے خیال میں یہ درست ہے؟ نو, یہ غلط ہے. صحیح ہے اسے یہ کام کرنا ہے, یہ درست ہے. تو دونوں کا فرق یاد رکھیں. کئی دفعہ آپ کو جملے جو ہیں وہ درست کرنے کے لیے دیے جاتے ہیں تو آپ کو یہی سمجھ آتی کہ یہ درست ہے یا غلط ہے, آپ کہتے ہیں ٹھیک تو ہے, اس میں کوئی غلطی نہیں ہے. تو غلطی یہی ہوتی ہے کہ اس نے نہیں آئے گا, کیونکہ یہ مصدری کلمے پہ ختم ہوا ہے, مصدر والا لفظ ہے یہ. پھر اسی طرح سے میں نے بازار جانا ہے, بہت یہ اکثر بولتے ہیں تو یہ غلط ہے. اس کی جگہ پہ آئے گا مجھے بازار جانا ہے, اور کوشش کریں کہ اپنی روزمرہ زندگی میں استعمال کر سکیں. مجھے بازار جانا ہے, یہ درست ہے. پھر ہے ہم نے حج کرنا ہے, یہ بھی غلط ہے. اس کی بجائے ہوگا ہمیں حج کرنا ہے, درست ہے یہ. پھر ہے احمد نے کراچی جانا ہے, غلط ہے کیونکہ پھر نے استعمال کر رہے ہیں. اس کی بجائے ہوگا احمد کو کراچی جانا ہے. تو آخر میں اگر آپ دیکھیں تو یہ سارے نا والے کلمات ہیں, نا والے لفظ ہیں. تو یہ ان کے ساتھ جو ہے وہ نے نہیں آتا, یہاں پہ یہی کہا گیا ہے. پھر اس کے بعد آگے آتے ہیں ہم کہ فعل متعدی کے ماضی کے صیغوں میں, ماضی کے صیغوں میں جہاں نے استعمال ہوتا ہے وہاں جملے میں کچھ تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں. جیسے وہ کہتا ہے, یہ اگر یہ حال کی بات ہے, اگر ہم اس کو ماضی میں بدلنے لگے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں تبدیلیاں آ جاتی ہیں, تو پھر نے استعمال ہوتا ہے. اگر ہو جیسے اس نے کہا, اب وہ کہتا ہے اس نے کہا, اس میں بدل گیا. آپ یہ نہیں, جب اس کو ماضی میں لے کے جائیں گے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کہا, ایسے نہیں ہوتا. اس کی بجائے ہم کہیں گے اس نے کہا, تو یہاں پہ نے استعمال ہوگا. یعنی اس قسم کی صورتحال میں ہم نے استعمال کرتے ہیں. پھر اگر ہو وہ کہتے ہیں تو تب ہم کیا کہیں گے, انہوں نے کہا. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نے استعمال ہو رہا ہے. یہ نہیں, ہم ماضی میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کہے, یہ غلط ہو جائے گا. تو یہاں پہ یہ یاد رکھیں کہ متعدی میں یہ استعمال ہو رہے ہیں. فعل متعدی اور فعل لازم, اس کا فرق بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے, تبھی آپ کو یہ بات سمجھ میں آئے گی. تو آخر میں ان کا فرق بھی آپ کو بتا دوں گی. پھر اس کے بعد ہے کہ الف اور ہے, اس پہ ختم ہونے والے واحد اسما جو ہیں ان کے جمع کے صیغے میں تبدیل ہو جاتے ہیں, مگر معنی کے لحاظ سے واحد رہتے ہیں. ٹھیک ہے, کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ جملے میں وہ جمع کے صیغے میں بدل جاتے ہیں لیکن اس کا مطلب واحد کا ہی ہوتا ہے. جیسے میرا بیٹا کہتا ہے, ٹھیک ہے, اس میں سب کچھ واحد ہی نظر آ رہا ہے, لیکن کہ میرے بیٹے نے کہا, تو اب جب یہ جمع میں بیٹے آ گیا, جمع کی حالت میں چینج ہو گیا, لیکن اس کا مطلب ابھی بھی یہی ہے کہ میرا ایک ہی بیٹا ہے جس نے یہ بات کی ہے, تو میرے بیٹے نے کہا. تو ایسی صورت میں بھی نے استعمال کیا جاتا ہے. ختم کہاں ہو رہا ہے, الف یا ہے پہ. اب بدل گیا وہ واحد لفظ بیٹے جمع کی صورت میں, مطلب اس کا ابھی بھی واحد ہے, اس کے ساتھ آپ نے استعمال کرتے ہیں. اور مثال ہے اس کی, بوڑھا سوچتا ہے, تو اب کیا ہوگا اس کا, تھوڑا سا بتائیں اگر ذہن میں ہے. بالکل صحیح, بوڑھے نے سوچا. اب یہاں پہ بھی بوڑھا ایک ہی ہے, صرف لفظ جو ہے وہ جمع میں تبدیل ہوا ہے لیکن معنی واحد کا ہی ہے. اس لفظ کا معنی واحد یعنی ایک بوڑھا ہی ہے. اس میں بھی ہم پھر نے استعمال کرتے ہیں. یہ لڑکا سمجھتا ہے, ٹھیک ہے, اب اس کا کیا ہوگا, اس لڑکے نے سمجھ لیا. لڑکے ہو گیا یہاں پہ اور نے, تو اس لڑکے نے یعنی اسی ایک ہی لڑکے کی بات ہو رہی ہے جس نے یہ سمجھ لیا. تو ایسی صورت میں بھی نے کا استعمال ہوتا ہے. پھر اس کے بعد ہے کہ مجھ اور تجھ, اگر فاعل ہو تو نے نہیں آتا. جیسے مجھ میں کیا کمی ہے, تو یہاں پہ میں مطلب نے نہیں آیا. لیکن اگر اس مجھ اور تجھ کے ساتھ کوئی اسم صفت ہو تو نے استعمال ہوگا. جیسے مجھ بد نصیب نے ایسا کچھ نہیں کیا, یہاں پہ بد نصیب جو ہے اسم صفت استعمال ہوا ہے, تو اس کے ساتھ پھر نے استعمال ہو گیا. اور اسی طرح سے تجھ بیوقوف نے بھی نہیں جانا, تو یہاں پہ بھی
اس کے استعمال ہونے کی وجہ سے پھر نے استعمال ہو رہا ہے، تو یہ اسم صفت استعمال ہونے کی وجہ سے پھر نے استعمال ہوتا ہے، یہ بات یاد رکھیں۔ لیکن اب میں آپ کو تھوڑا سا آخر میں فرق بھی بتا دوں تھوڑا سا کہ کیا ہے فعل لازم جس میں صرف فاعل کے ساتھ ہی آپ کو مکمل بات سمجھ میں آ جائے، جیسے خرگوش دوڑا، عمران جاگا، دو اس میں فاعل ہے اور اس کے بعد فعل ہے، یہ فعل لازم والے الفاظ ہیں آپ کہہ سکتے ہیں۔ متعدی میں کیا ہوتا ہے جس میں مفعول کی بھی ضرورت ہو ورنہ بات سمجھ میں نہیں آتی، جیسے اگر آپ کہیں سارا نے پڑھی تو کیا پڑھی، سارا نے نماز پڑھی کہیں گے تو آپ کو بات سمجھ میں آتی ہے کہ ہاں سارا نے نماز پڑھی، اس نے کون سا کام کیا۔ اسی طرح سے احمد نے پیا، اگر ہم کہیں تو کیا پیا کا سوال باقی رہتا ہے، تو ہونا چاہیے احمد نے دودھ پیا، پانی پیا، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایسے جو فعل ہوتے ہیں جو بغیر مفعول کے مطلب نہ پورا کریں وہ فعل متعدی کہلاتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے پوری کے سمجھ آ گیا ہوگا، اور اگلی ویڈیو پھر ہم انشاءاللہ ایک اور موضوع پہ بنائیں گے۔ تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔